السلام علیکم اینڈ ہیلو ایوری ون، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ہوں گے۔ ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت ویڈیو جو ہے سٹننگ پرنٹڈ سمر ڈریسز ڈیزائن کے حوالے سے۔ سمر کا سیزن چل رہا ہے اور اس گرمی میں کمفرٹیبل رہنا بہت ضروری ہے، اس لیے ہم نے آپ کے لیے بہت ہی امیزنگ ڈیزائن چوز کیے ہیں جو آپ کو سٹائلش بھی رکھیں گے اور کول بھی رکھیں گے۔ گرمیوں کا موسم ہے تو بہت ہلکے پھلکے کلرز جو ہیں وہ چلتے ہیں، کچھ لوگ ڈارک کلر بھی پہننا پسند کرتے ہیں، لیکن کپڑا کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، پرنٹ کتنا ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، اس کی سٹیچنگ پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی سٹیچنگ کس طریقے سے ہوئی ہوئی ہے، آپ نے اس کو ڈیزائن کس طریقے سے کروایا ہے۔ اور آپ جب بھی کوئی ڈریس ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے ذہن میں بہت سارے جو ہیں نا وہ آئیڈیاز ہوتے ہیں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے اس لیے کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کو کون سا ڈیزائن بنوانا ہے، کون سا ڈیزائن آپ پہ سوٹ کرے گا اور کون سا بہت زیادہ اچھا لگے گا۔ دیکھیں ان کے پیٹرن اور کلرز کتنے وائبرنٹ اور فریش ہیں۔ یہ ڈریسز آپ کیجولی بھی پہن سکتے ہیں اور اگر آپ کو کسی سمر پارٹی میں جانا ہو تو بھی یہ ایک پرفیکٹ چوائس ہے۔ جو پرنٹڈ ہوتے ہیں، فلورلز ہوتے ہیں سمر کا، وہ مسٹ ہیو ہیں کیونکہ یہ ہر لک کو جو ہے وہ بہت زیادہ فریش اور لیولی بنا دیتے ہیں۔ اور اگر آپ شارٹ پسند کر رہے ہیں تو شارٹ، اگر آپ لانگ فراکس پسند کر رہے ہیں تو لانگ۔ گھروں میں اکثر جو ہے وہ لانگ نہیں پہنا جاتا، جو ہاؤس وائفس ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ پہننا یا کیری کرنا تھوڑا سا مشکل لگتا ہے، لیکن لانگ جو ہے نا وہ کرتا ہو، فراک ہو، انگرکھا ہو، کوئی بھی سٹائل ہو، لانگ میں بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ اور شارٹ میں بھی بہت سارے ڈیزائنز آتے ہیں جس میں آپ کلیاں ڈال سکتے ہیں، آپ سمپل ایک کرتا سلائی کر سکتے ہیں، آپ چھوٹے چوک رکھ کے اس کو سلائی کر سکتے ہیں، یعنی ڈفرینٹ ڈیزائنز ہوتے ہیں تو یہ آپ سارے کیری کر سکتے ہیں۔ یہ ڈریسز بھی آپ دن کے کسی بھی وقت پہن سکتے ہیں، چاہے آپ شاپنگ پہ جا رہے ہوں یا دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ پہ۔ یہ ساری جو کلیکشن ہے اس میں آپ کو لیسز کی ڈیزائنز بھی ملیں گے، اس میں آپ کو پرنٹڈ ڈیزائنز بھی ملیں گے، یعنی اس میں ہر قسم کی ورائٹی ہے۔ تو دوستو، یہ تھے کچھ سٹننگ پرنٹڈ سمر ڈیزائنز جو کہ ہم نے آپ کے لیے چوز کیے تھے۔ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کون سا ڈیزائن سب سے زیادہ پسند آیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور امیزنگ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ، کیپ واچنگ۔